अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुझे सुना जा रहा है, देखा जा रहा है FM वर्ल्ड पाकिस्तान के चैनल्स के ऊपर, उन सभी को मेरा सलाम। मैं हूँ आपका मेज़बान हफीज़ुर रहमान और आप लोग प्रोग्राम सुन रहे हैं हफीज़ुर रहमान पॉडकास्ट। जनाब, आपको थोड़ा सा मैं इस पॉडकास्ट के हवाले से थोड़ा सा बताता चलूँ। इसका मकसद जो है वो एक्सपीरियंस जो एजुकेटर्स हैं, जो एक्सपीरियंस इंडस्ट्री के जो लोग होते हैं, उनको इस प्लेटफॉर्म के ऊपर लाना होता है और उनका मकसद ये होता है कि उनके एक्सपीरियंसेस से हम कुछ सीखें कोई चीज़। और बहुत सारी ऐसी पर्सनैलिटीज़ भी होती हैं जो कि हम वो चाहते हैं कि हम उनकी बातों को रिकॉर्ड करें, क्योंकि वो इतने एक असासा होते हैं, एक कौम का असासा होते हैं। तो हम उनको इनवाइट करते हैं ताकि उनसे हमारी नई जो जनरेशन है वो कुछ सीख सके। तो आज जो मौजू मैंने चूज़ किया है वो है आपका फ्यूचर ऑफ एजुकेशन। अच्छा, इस सिलसिले में मैं जब मैं अपने गेस्ट को जब मैं तलाश कर रहा था, तो मैंने जो है अपने फ्रेंड्स जो सर्कल्स हैं हमारे, उसके अंदर जो मैंने देखा, उसमें जो है वो मैंने डॉक्टर नासिर उद्दीन साहब को मैंने देखा, जो कि रेक्टर हैं ईमान इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड साइंसेस के। उनका नाम बहुत ही मुझे प्रोमिनेंट लगा, तो मैंने सोचा कि उनको इनवाइट किया जाए अपने प्रोग्राम के ऊपर। और मैं चाहता हूं कि आप लोगों को स्ट्रेट अवे मैं उनसे मुतारिफ़ कराऊं और उनके बारे में कुछ बताऊं मैं आपको, और उनसे कुछ सीखते हैं, जानते हैं कि उन्होंने अपने ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, उन्होंने जो 40 ईयर्स का जो उनका एक्सपीरियंस है कराची यूनिवर्सिटी में, फ्रॉम लेक्चरर टू द VC ऑफ कराची यूनिवर्सिटी, बहुत ही इंटरेस्टिंग था। तो जब हम गुफ्तगू कर रहे थे इस प्रोग्राम से पहले, तो मैंने सोचा डॉक्टर साहब से गुजारिश की कि डॉक्टर साहब इसके ऊपर तो मैं एक अलग प्रोग्राम कर सकता हूँ। तो आई एम रियली थैंकफुल टू डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच आपका मेरे प्रोग्राम में तशरीफ लाने का, और आपने टाइम दिया। डॉक्टर साहब काबिल समझा कि हम आपके साथ बैठें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने जो है मुझे टाइम दिया। आई एम रियली ऑनर्ड टू हैव यू ऑन माय शो, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि आपसे जो बातें हम सीखेंगे, जो आप हमें बताएंगे, और उससे मेरे नाजरीन जो दुनिया भर में आपको सुनेंगे और जो देखेंगे भी आपको इंशाल्लाह, तो वो बहुत कुछ सीखेंगे आपसे सर। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे जो प्रोग्राम का जो आज का जो उन्वान है वो फ्यूचर एजुकेशन के हवाले से है। जी जी। अच्छा, इसमें डॉक्टर साहब मैं ये चाहता हूँ कि आपके तस्वुर में किसी भी इदारे का, अगर हम ये कहें कि जी उनका क्या विजन होना चाहिए इसी यानी कि फ्यूचर ऑफ एजुकेशन के हवाले से, और उसके लिहाज से मिशन जो होता है किसी भी इदारे का, वो कैसे वो डिज़ाइन करे जिसकी मदद से वो फ्यूचर एजुकेशन को अचीव कर सके। देखिए, जाहिर है कि आपने मुझे चुना है, तो मेरा एक वसी तजुर्बा एजुकेशन में है, और जिस ज़माने में मैंने एजुकेशन में कदम रखा और आज का जो एजुकेशन का वक्त चल रहा है, बहुत मुख्तलिफ है। और इस वक्त जो ज़रूरत है एजुकेशन में एडवांसमेंट की, एडवांसमेंट की, इसके इस्टेब्लिशमेंट की, वो इंतहाई अहमियत की हामिल है। माजी में रिसोर्सेस नहीं थे कि जो अपने आप को आप अप टू द मार्क कर सकें, दुनिया के साथ चल सकें। बस अपने ट्रेडिशनल सिस्टम पर एजुकेशन सिस्टम चल रहा। ठीक है, मैं दरअसल आपको बेसिक से चलूँगा। आए पे तो मैं आऊँगा थोड़ी देर में। बेसिक एजुकेशन का एक सिस्टम हमारे यहाँ जो है, असल में हमारे सिस्टम ऑफ एजुकेशन जो है बड़ा डिवाइडेड है, और दुनिया भर में कहीं ऐसा नहीं है जैसे मेरे मुल्क में एजुकेशन सिस्टम में 4 किस्म के सिस्टम चल रहे हैं। ठीक है, दुनिया भर में हमेशा ये होता है कि एक एजुकेशन का सिस्टम होता है, बच्चा शुरू से लेके प्राइमरी लेवल से लेकर हायर एजुकेशन तक उस सिस्टम में चल रहा होता है, इसी वो कामयाब है। मेरे यहाँ का प्रॉब्लम ये है कि मेरे यहाँ जो शुरू के बेसिक एजुकेशन सिस्टम हैं वो 3-4 किस्म के हैं, कि मदरसा सिस्टम है, सरकारी स्कूलिंग सिस्टम है, प्राइवेट सिस्टम है, बीकन सिस्टम है, लॉरिएट सिस्टम है। अब ये 5 तबकाती सिस्टम हो गए। अब मसला ये होता है कि इन तबकाती सिस्टम से बच्चा गुजरकर फिर मीडिएशन पे पहुंचता है, इंटरमीडिएट सिस्टम में दाखिल होता है, तो 5 जगह से आके कलेक्ट होता है। अच्छा, वो जो इंटरमीडिएट सिस्टम है वो आगे आपको प्रोफेशन में ले जाने का पहला स्टेप है। अच्छा, जब 5 जगह के स्टूडेंट गैदर होते हैं वहाँ, तो अब वो जो आके वो सिस्टम को देखते हैं, तो बहुत से उसमें ऑलरेडी अवेयर होते हैं, जानते भी होते हैं सिस्टम को, और बहुत से बेचारे उससे वाकिफ नहीं होते हैं, जबकि वो बहुत ज़हीन होते हैं
اور آگے اپنے پروفیشن میں جا کر بہت اچھے کام کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ ان کی بیسک ٹریننگ ویسی نہیں ہوئی بھی ہوتی ہے جو آگے آنے والے وقت کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہے، اس لیے وہ مار کھاتے ہیں اور وہ کام نہیں کر پاتے، حالانکہ بڑے ذہین بچے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ میری اپنی رائے میں نے عطا الرحمان صاحب سے بھی بات کی تھی اس زمانے میں جب میں وائس چانسلر تھا، کہ 3 قسم کے کمیشن ہونے چاہیے۔ میری ہائر ایجوکیشن کمیشن، کہیں نام سنا آپ نے کہ لوئر ایجوکیشن کمیشن بھی ہے، یا کالج انٹرمیڈیٹ کو ہینڈل کیا جائے؟ کہیں آپ نے سنا کہ پرائمری ایجوکیشن کمیشن بھی ہے؟ نہیں۔ اگر یہ پرائمری ایجوکیشن کمیشن اور لوئر ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن ہوتے تو میڈیا کا یہ طبقاتی نظام ہے ایک حد تک کنٹرول ہو جاتا، اور میرا بچہ آگے جا کے ورلڈ میں کمپیٹ کرتا اس سسٹم سے اگر گزرتا، لیکن افسوس کی بات یہ وہ ہے نہیں۔ لیکن میری اپنی سجیشن یہ ہے کہ یہ کمیشن ہونے چاہیے اور یونیفارم ایجوکیشن سسٹم ڈیزائن ہونے چاہیے۔ گورنمنٹ کام کر رہی ہے اس پر کہ یونیفارم سسٹم آنے چاہیے بہت سارے، لیکن ابھی تک وہ اس پوزیشن میں نہیں کہ اس کو امپلیمنٹ کر سکے۔ اس کے لیے بہت زیادہ بڑی ڈیپ ایکسرسائز کی ضرورت ہے جو ہو رہی ہے۔ میں امید ہوں، کیونکہ میں پاکستانی ہوں، پاکستان سے وابستہ ہوں، اور میں اچھی امیدیں رکھتا ہوں اپنے ملک سے اس کو آگے بڑھنے کے لیے، میرے بچوں کو آگے تعلیم میں جانے کے لیے تو بنیادی تبدیلیوں کی ضرورت ہے، تو میں بڑا پوری امید ہوں کہ ہوں گی۔ اور کیونکہ یہ اب میں اس وقت داخل ہو چکا ہوں ڈیجیٹلائزیشن انفارمیٹو سسٹم میں، اور بالکل معاملات چینج ہو گئے ہیں۔ اب بچہ بہت ایڈوانس ہو گیا ہے اور اس پر جا سکتا ہے اگر میں اس کی ہیلپ کروں اور اسے وہ انوائرمنٹ مہیا کروں، تو میں بڑا ہوپفل ہوں، بڑا امید ہوں اللہ کی طرف۔ انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں، کیونکہ جو اس وقت ٹیکنالوجیکل ٹرانسفارمیشن جو ایرا چل رہا ہے، اس میں کسی ادارے کو آپ کے اس میں وہ کیا ایسے جو ہے وہ ایسی اسٹریٹجی اڈاپٹ کرے، کیا وہ ایسی چیزیں کرے جس سے اسٹوڈنٹس کی لرننگ ایکسپیرینس بڑھے؟ جی دیکھیے، آج ایک زمانہ تھا جب مجھے بڑی محنت کرنی پڑتی تھی کہ مجھے اسٹوڈنٹ کو لیکچر میں اور ٹاک دے کر یا کچھ لیکچر سیمینار کرا کر سمجھانا پڑتا تھا۔ اب وقت اتنا سہل ہو گیا ہے اور ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے کہ نالج ٹرانسفارمیشن اس وقت بہت ایزی ہو گئی ہے۔ اب میں کیا کروں گا، میں یہیں بیٹھ کر یا اپنے روم میں بیٹھ کر اپنا ایک لیکچر ریکارڈ کروں اور اس کو سوئچ آن کروں گا، میرا سارا اسٹوڈنٹ اس کو بینیفیٹڈ ہوگا اور اس کو سن لے گا اور کر لے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ کرنا ہے۔ مسئلہ یہاں یہ ہے کہ آئی ٹی کا دور ہے اور اے آئی از کمنگ اپ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آ رہی ہے، بلکہ آ چکی ہے، لیکن میری پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ میں اس بچے کو اس لیول پر اس لیے نہیں لا پا رہا ہوں کہ جب میں اس کو لے کے بیٹھتا ہوں تو ہوتا یہ ہے کہ نیٹ نہیں چلتا، بچہ کمپلین کرتا ہے، ہوتا یہ ہے کہ لائٹ نہیں آنے کے بچہ کمپلین کرتا ہے۔ اچھا، آج کے دور میں بچہ خود ارننگ بھی کر سکتا ہے، اگر اس کو میں یہ ساری فیسلٹی مہیا کر دوں تو وہ سیلف اسٹڈیز میں انوالو ہو چکا ہے اور سیلف انفارمیٹو ہو چکا ہے، پوری طرح سے وہ آج کے سسٹم میں ان ہو چکا ہے۔ صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اسے بیسک انفراسٹرکچر مہیا کروں، جو میری ذمہ داری ہے۔ میں اپنے اس ادارے میں کوشش کرتا ہوں اس بات کی، اور میرا مینجمنٹ کوشش کر رہی ہے اس بات کی کہ وہ تمام تر چیزیں جو بچے کو آگے لے جانے میں، نالج ٹرانسفارمیشن میں کام آئیں گی، ہم اس کو مہیا کریں، اور ہم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں مزید کریں۔ مطلب یہ آپ کا جو ادارہ ہے، اس میں آپ ایسے کون سے اسپیسیفک پروگرام آفر کر رہے ہیں جس کی مدد سے اسٹوڈنٹ کا مائنڈ سیٹ ہو یا کوئی سرٹن اسکلز ہوں جو کہ اس کو ہیلپ کرے لیڈرشپ میں اپنی اسکلز کو بڑھانے میں؟ تو کوئی ایسے کوئی پروگرام جو آپ ایسے سمجھتے ہیں کہ ہونی چاہیے یا آپ کر رہے ہیں آفر، آپ کے دماغ میں ہیں ایسی چیزیں جو آپ پلیز وہ بتائیے؟ دیکھیے، جنرلی تو میں آپ کو اس بات بتاؤں کہ اس قسم کے پروگرام ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں آفر ہونے چاہیے، جس سے بچے کو ہم ایک بیسک، اس وقت میں آپ کو ایک بات بتاؤں جس پر بھی وائس چانسلر کانفرنس ہوئی اور بڑا کنسرن تھا اس بات پر کہ اس وقت بچے کا بیہیویئر مینجمنٹ کیسے کنٹرول کیا جائے، بڑا چیلنجنگ پوائنٹ، ٹھیک ہے۔ اچھا، میری اپنی سجیشن اس وقت اس کانفرنس میں یہ تھی کہ اس وقت جو ضرورت ہے وہ بچے کو آپ نالج وائز، آپ بیہیویئر وائز، بچے کو اس کی اپنی
उसके सिस्टम मैनेजमेंट वाइज। अगर मैं सिर्फ आपसे एक बात कह दूँ और बच्चों को इनहेमर कर दूँ उनके जहनों पर कि जो मेरे कायद ने, द फादर ऑफ द नेशन, गेव अस द फर्स्ट लेसन इन आवर कंट्री, फेथ, यूनिटी, डिसिप्लिन, अगर मैं इसको मेंटेन कर लूँ तो ये सारे मामला जिस तरह हम उलझे हुए सब खुद खुद सुलझ जाएंगे। अच्छा, मैं तो अपने इंस्टीट्यूशन में ये ट्रेनिंग प्रोग्राम कराता रहता हूँ और अभी मजीद हमने एक इंटरनेशनल लेके डेवलप करी है जो वहाँ से हम इसको ऑन बोर्ड लेंगे और अपना स्टूडेंट में बैठाएंगे। वहाँ से जो बिहेवियर साइंसेस के प्रोग्राम चलेंगे, वहाँ से जो इंफॉर्मेटिव डायरेक्टिव इन फ्यूचर पर्सपेक्टिव चलेंगी, उनसे हम बच्चों को अवेयरनेस देंगे और उनसे कनेक्ट कराकर उनको बेसिक ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। बहुत बहुत खूब डॉक्टर साहब। तो अभी आपने इंटरनेशनल एफिलिएशन के हवाले से अभी हमें बात कर रहे थे। मैं चाहूँगा क्योंकि जब मैं आपका प्रोफाइल जब मैं देख रहा था तो माशाल्लाह से कराची यूनिवर्सिटी के 40 इयर्स के जो आपके तजुर्बा है, उसके अलावा आप कुछ हमारे नाजरीन को बताइए कि इंटरनेशनल एफिलिएशन आपके जो हैं वो थोड़ा सा ज़रा बताइए कि उसके अंदर आपकी क्या कामयाबियाँ हैं। ये देखिए, बात ये है कि ये तो मेरा इदारा था जब मैं पढ़ने गया और वहाँ से मैं पढ़ा, मेरे इदारे ने मुझे बहुत कुछ दिया, मैंने वहीं से तालीम हासिल की। उसके बाद मैंने वहीं से अपना कैरियर शुरू किया, लेक्चर से लेके और वाइस चांसलर तक गया। लेकिन मैंने इन द मीन टाइम मैं इस बात को सर्च करता रहा क्योंकि मैंने ये महसूस किया कि मैं जिस इन्वायरमेंट में यानी अपनी यूनिवर्सिटी में काम कर रहा हूँ, मुझे ज़रूरत इस बात की कि बेसिकली पहले मेरी अपनी ट्रेनिंग हो ताकि मैं स्टूडेंट को वो दे सकूँ। तो उस सिलसिले में मैं बड़ा मशहूर हूँ प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब का कि वो अब इस दुनिया से चले गए, लेकिन उन्होंने मुझे, मैंने उनको लिखा तो उन्होंने मुझे मदद किया इटली, इंटरनेशनल सेंटर थ्योरेटिकल फिजिक्स बड़ा मशहूर है, अब तो उसका नाम हो गया डॉक्टर अब्दुल सलाम सेंटर। तो वहाँ मैं गया तो मैंने सलाम साहब से मुलाकात की और सलाम साहब से जब मैंने ये बात का इज़हार किया कि मैं अपने काम आने वाले वक्त जो चैलेंजेस टाइम आ रहे हैं, मैं उससे नंबरदार न होने के लिए ऐसी फील्ड में काम करना चाहता हूँ पीएचडी जो आने वाले वक्त और फिर उससे भी आगे काम जारी है। ठीक है। तो उसके लिए मैंने वहाँ पर जो प्रोफेसर ने कैंसास यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को सुना, तो मैंने सलाम साहब से कहा मुझे आप यहाँ की एसोसिएशन दे दें ताकि मैं इस प्रोफेसर के साथ काम कर सकूँ। थैंकफुल टू प्रोफेसर सलाम साहब कि उन्होंने मुझे वहाँ की एसोसिएशन दी और मैं वहाँ का एसोसिएट हूँ अभी तक। और वहाँ से मुझे एक स्पेशल ग्रांट आती है और जो मैं रिसर्च के लिए इस्तेमाल करता हूँ और अपने लिए और अपने स्टूडेंट के लिए इस्तेमाल करता हूँ और वो फिर मुझे वहाँ से एसोसिएशन मिली। फिर वहीं से मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ तो फिर मैं कैम्ब्रिज गया लंदन, तो वहाँ मुझे रॉयल फेलोशिप मिल गई आइजैक न्यूटन इंस्टीट्यूशन ऑफ कैम्ब्रिज से, जहाँ पर हॉकिन आपको पता है कि कितना बड़ा साइंसदान था। मैंने उसको भी सुना, उसके लेक्चर सुने, उसके साथ मेरी एसोसिएशन भी रही और उनके साथ काम किया और उन्होंने भी मुझे वहाँ की एक आइजैक न्यूटन इंस्टीट्यूशन मैथमेटिकल साइंसेस की रॉयल फेलोशिप ऑफर की जिसका मैं आज तक मेंबर हूँ। फिर मुझे यूनाइटेड स्टेट ऑफ वहाँ पर अमेरिका में वो ह्यूमन राइट्स ने जब वहाँ पर देखा, मैंने उनके लिए काम किया, मैथमेटिक्स के बहुत से मॉडल अपने डेवलप कराए, 28 PhD कराई मैंने। तो वहाँ से मुझे ऑफर आई कि आप ह्यूमन राइट्स के लिए कुछ काम करें, तो मैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स यूनाइटेड स्टेट्स का पीस ऑफ मेंबर हूँ। अच्छा, फिर मैं क्योंकि ब्रेन मेरी PhD खुद की अपनी ब्रेन डायनामिक्स पर रही, तो फिर मुझे इंटरनेशनल ब्रेन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने ऑफर की, फ्रांस में उसका हेड ऑफिस है, मैं उसका भी मेंबर हूँ, आज तक मेंबर हूँ और मैं उन प्रोफेसर के साथ लिंकेज में हूँ, काम करता रहता हूँ, मॉडल डेवलप करता रहता हूँ। देखिए, AI का इस तो बड़ा मशहूर ज़माना है और AI आ गई, ज़रा सा और तरफ मसला है, बल्कि मैं ये चाहूँगा कि आप इस पर किसी को डिबेट कराएं कि AI आई कहाँ से। AI तो HI से है ना, ह्यूमन इंटेलिजेंस हुई तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलप। तो मेरा अपना प्रोग्राम है, मैं ईमान इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में इसका डायरेक्टर हूँ, तो मैं यहाँ एक अपना एक कॉन्फ्रेंस इंटरनेशनल लेवल पे कराने जा रहा हूँ जिसमें मैं HI वर्सेस AI कंपैरेटिव स्टडी करूँगा और लोगों को ये बताऊँगा कि AI बेस करके HI पर अगर आप अपनी HI को सही तरीके से एक्सरसाइज करेंगे तो आप AI में बहुत आगे चले। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि दौर है ग्लोबलाइजेशन के हवाले से,
میں یہ چاہوں گا کہ آپ بتائیے کہ کیا اداروں کو کیا ایسی چیزیں کرنی چاہیے اپنے پروگرامس کے اندر، کریکولمس کے اندر کیا انکارپوریٹ کرنا چاہیے جس کی وجہ سے ان کے بچے جو ہیں انٹرنیشنلی ایکسیپٹیڈ ہوں اور ان کو جو ہے وہی ایکولنسی کے اندر کوئی پرابلم نہ ہو. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی کیا ریکمنڈیشن ہونی چاہیے؟ دیکھیے اس وقت آپ کا یہ جو سوال گلوبلائزیشن پہ ہے یہ بڑی اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ آج کے دور میں بچہ انوائرمنٹ کے مطابق تیار کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. ٹریڈیشنل کورسز پر آج کل کوئی نہیں دیتا ہے، ورڈ کھلی بھی ہے اس وقت سب کے لیے. ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ آئیے، آپ کو میں مشین پہ بٹھاتا ہوں، اگر آپ میرے کام کے ہیں مشین تو کام کر سکتے ہیں، آپ کو میں اس پروجیکٹ پہ بٹھاتا ہوں، اگر آپ پروجیکٹ کے ٹولس آپ کو آتے ہیں تو مجھے آپ کی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اس کی ضرورت ہے کہ آپ کا یہ ہونا چاہیے. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں پروفیشنل لنکیج ڈیولپ کرنی ہے. ٹھیک ہے، انڈسٹریز کے ساتھ ورلڈ وائڈ اور نیشنل لیول پہ انٹرنیشنل لیول پہ جب ہم یہ اویئرنیس اور یہ لنکیج ڈیولپ کر لیں گے اور اسٹوڈنٹ کو وہ نالج دے دیں گے کہ وہ کہیں بھی جا کے کمپیٹ کر سکتا ہے. اس لیے میں چاہتا ہی ہوں کہ انٹرنیشنل لنکیج ڈیولپمنٹ کی انتہائی ضرورت ہے اور اس کے لیے ہم آلریڈی کام کر چکے ہیں اور بلکہ ایون ہم کچھ یونیورسٹیز کے ساتھ تو ہمارے ایم او یو سائن ہو رہے ہیں. اس میں ہم یہ کریں گے کہ فائنل ایئر میں ہم اپنا بچہ وہاں بھیجنے جا رہے ہیں. اچھا. ان کے ساتھ. تو یہ ہمارے انٹرنیشنل گلوبلائزیشن اور کنیکٹیوٹی اتنی ستارے کی تو میں تو اپنے ادارے کی بات کر رہا ہوں، لیکن میں جنرلی بھی ایجوکیشن کے ہمارے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ سب اس وقت اسٹوڈنٹ کو اپ ٹو دا مارک تیار کریں ورڈ کے چیلنجز سے نمٹنے کے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بالکل آپ نے یہ تو میں نے گلوبلی بھی میں بات کر دی ہے. اب میں چاہوں گا ڈاکٹر صاحب آپ تھوڑا سا یہ بتائیے کہ جو ہماری انڈسٹری ہے اس وقت یہاں پہ ان کے لیے کیا ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا جو ادارے ہیں تعلیمی ادارے ہیں کیا وہ ان کو پریپیئر کر رہے ہیں اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈس؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی امپروومنٹ کی گنجائش ہے؟ آپ کی کیا آپ کے اس کے اندر کیا ایفرٹس ہیں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں. بالکل صحیح. یہ تو سوال اس وقت بہت اہمیت کا ہمیں اس لیے بھی ہے کہ جیسے میں نے ابھی پچھلے آپ کو سوال کے جواب میں بتایا ہے، یہ وقت کی ضرورت ہے کہ ایک تو سلیبس ہے. ٹھیک ہے، سلیبس میں پڑھا دیا بزنس ایڈمنسٹریشن، کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی پڑھا دیا. ٹھیک ہے، وہ پڑھ رہا ہے بچہ، میں اپنی آپ بھی کر رہا ہوں. لیکن میرے ذہن میں یہ ہے اور میں پریکٹیکلی اپنے ایمان انسٹیٹیوٹ میں یہ چیزیں کروا رہا ہوں اور مزید آگے امپروو کرنے جا رہے ہیں. ہم انکیوبیٹر بھی بنانے جا رہے ہیں، ہم اور ہم ٹیکنالوجیکل سروسز بھی دینے جا رہے ہیں، ہم اپنے ایڈوائزری کونسل بھی بنا رہے ہیں، ہم انڈسٹریز کو ایڈوائزری بھی دینے جا رہے ہیں. اب ہونا یہ ہے کہ ایک تو اسپیسیفک سلیبس ہے جو ایچ ای سی دیتی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم نے جو پروگرام بنائے ہیں اس کے مطابق یہ ہے کہ ہم انڈسٹریز کو اپنے انوائٹ کریں گے، ان کو ہم سنیں گے کہ آپ یہاں کس قسم کی میتھڈولوجی، کس قسم کی ماڈلنگ، کس قسم کی جو آپ کی انڈسٹری میں پروگرام چل رہے ہیں ضرورت ہے وہ آپ ہمیں بتائیے. اچھا، جب وہ ہمیں بتائیں گے تو ہم اس کے مطابق اپنا سلیبس اپڈیٹ کریں گے اور ان کے مطابق، ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق اس میں وہ ٹولز اور وہ تمام پیرامیٹرس اور ویریبلس ڈالیں گے جو ان کی ریکوائرمنٹ. جب ان کے سلیبس کے مطابق یا ان کی وز اینڈ وش کے مطابق اپنا اسٹوڈنٹ میں تیار کروں گا تو ظاہر ہے کہ وہ فوری طور پر بالکل. بہت خوبصورت آپ کا ماڈل ڈاکٹر صاحب. بہت ہی گفتگو آپ کی بہت ہی شاندار گفتگو رہی ہے اور مجھے امید ہے کہ میرے ناظرین اور میرے سامعین کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا آپ کی گفتگو کے ساتھ. ٹائم ہمارا اصل میں ڈاکٹر صاحب بڑا لمیٹڈ ہے. میری ابھی جب آپ سے پہلی ملاقات ہوئی آپ کے آفس میں بفور دس سیشن، آپ نے ایک بات کہی کہ ڈاکٹر صاحب یہ دس از ناٹ اے پلانڈ، ایکچولی میں یہ پلان نہیں ہے، کیونکہ آپ کی گفتگو سے میں نے سوچا کہ یہ کچھ چیزیں ایسی بھی ہونی چاہیے جو کہ بالکل آپ سمجھ رہے ہیں کہ رینڈملی چیز آنی چاہیے. کیونکہ آپ نے ابھی گفتگو کی تھی اپنے والدہ محترمہ کا، آپ نے ذکر کیا تھا اور آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ نے کہا تھا کہ ان کا ہاتھ ہے. اور جو موٹیویشن میں سمجھتا ہوں کہ اس آپ کے جو آپ ہمیں بتانا پسند کریں گے تو ان سے ہمارے جو ناظرین ہیں وہ بہت کچھ موٹیویشن ان کو ملے گی. ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گا کہ یہ آپ پلیز
اپنی وہ جو بات ہے آپ جو آپ مجھے قصہ سنا رہے تھے اپنی والدہ محترمہ کا، وہ پلیز اگر آپ ہمیں سنا دیں تو مجھے امید ہے کہ بہت کچھ لوگوں کے موٹیویشن کا باعث بنے گا. جی آپ صحیح فرما رہے ہیں، کیونکہ آج کا دور یہ ہے کہ ذرا سا پیرنٹس کو ذرا لوگ ذرا سا بیلنس نہیں رکھ رہے ہیں، نہیں کر رہے ہیں. لیکن میں یہ پیغام دینا چاہوں گا خاص کر اسٹوڈنٹس کو کہ بیٹا پیرنٹس کی بڑی اہمیت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ اگر آپ اپنے والدین کی خدمت کریں یا ان کی حکم کو مانیں، اور خاص کر والدہ کو تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کے قدموں میں جنت ہے. تو ظاہر ہے میں تو اب دادا نانا بن گیا، وہ بات الگ ہے، لیکن بہرحال میں اولاد ہوں. اور وہ واقعہ میں نے آپ کو اس لیے کوٹ کیا تھا کہ میں آپ کے بچے کو بھی یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ بیٹا والدین کی بات حکم ماننا اور ان کی وشیز لینا، ان کی دعائیں لینا آپ کو بڑا کام آئیں گی، اور آپ کے مستقبل میں وہ آپ کے لیے کارآمد ہوں گی. اور ان کو اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ زمانے غالباً کچھ اور تھے جب میں نے اپنی والدہ کی بات کو کرتا، لیکن زمانے کبھی بھی نہیں بدلتے. اگر آپ کی ذہنی صلاحیت اور ذہنی میں جو چیزیں ہیمر ہوئی ہیں آپ کی والدین کی طرف سے، تو وہ اس کو آپ اجاگر کر سکتے ہیں کسی کو. برین ڈائنامکس یہی کہتی ہے. تو میرے والدہ جو، لیکن میں اپنے بچوں کی جو ٹریننگ کر رہا ہوں وہ آج ماشاء اللہ اس قابل ہیں کہ وہ میرے حکم مانتے ہیں. یہ بات ہے ڈٹرمنیشن کی. اور ایک چھوٹی سی حدیث میں اس وقت آپ کو کوٹ کرنا چاہوں گا کہ اذا اراد اللہ شیئا بین باسبابہ، انسان اگر کوئی نیک کام کرنے کا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اسباب و وسائل مہیا فرما دیتے ہیں. تو میں نے تو زمانے میں چھوٹا تھا، 8ویں کلاس کا تھا جب سے میں نے والدہ کی وعدہ کیا کہ میں تمہاری زندگی پڑھوں گا پڑھاؤں گا. تو اس وقت پتہ نہیں اللہ نے میرے ذہن میں ڈالا، اور وہ بات میرے آج تک ہے. اور میں سب کو کہنا چاہتا ہوں اسٹوڈنٹ کو کہ ارادے کی پختگی نیک نیتی کے ساتھ اللہ کی مدد ہمیشہ. ماشاء اللہ سر، بہت خوبصورت سر. مجھے جو ہے وہ یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ کو میسج دیں. آپ نے اتنا بڑا میسج دے دیا ہے. اینڈ میں نارملی میں چاہتا ہوں کہ اپنے گیسٹ سے کوئی ایک میسج دلواؤں، اور میں امید کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کا جو میسج ہے کہ والدین کا احترام شوڈ بی دا پرائرٹی. ایگزیکٹ. اور یہ جو ڈاکٹر صاحب آج بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے ماشاء اللہ صدر نے تو ان کو اتنی عزت دی ہے، یہ ان کی ماں باپ کی دعائیں ہیں. یہ خود آج تک اس چیز کو مان رہے ہیں کہ بھائی مجھے ماں نے میری جو دعا دی تھی 8ویں کلاس کے اندر، اس کو میں آج تک میں جو ہے وہ میں اس کو اس کے پھل میں کھا رہا ہوں. تو ہمیں ماں باپ کی دعاؤں کا ہمیشہ ہر عمر میں ضرورت ہوتی ہے. اس کے ساتھ ہی میرے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اگلے نئے گیسٹ کے ساتھ پھر میں حاضر ہوں گا. اس وقت تک کی اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.